बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे नहायत मुकर्रम बहन भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों और नौजवान अजीज साथियों, बहुत सारी बहनों ने और भाइयों ने निकाह के हवाले से मुझे सवालात किए थे कि निकाह का मतलब क्या है और ये कब फ़र्ज, वाजिब, सुन्नत, मुबाह या हराम होता है। तो इसके हवाले से मैं आपकी खिदमत में ये मुख्तसर शरई इस्तिलाहात और अहकामात अर्ज कर रहा हूँ। याद रखें कि निकाह का लुग़वी मतलब यानी लुगत में, डिक्शनरी में जो निकाह का मतलब आता है वो दो माने हैं। इसको दो तरह से बयान किया जाता है। नंबर एक, अक़दे निकाह, यानी अक़द का मतलब एक मुआहिदा होता है कि दो तरफ़ैन यानी मियाँ और बीवी के दरमियान एक मुआहिदा शरई उसूलों के मुताबिक तय पाता है कि मियाँ बीवी आपस में एक दूसरे के साथ शरई हुदूद व क़ुयूद का ख्याल रखते हुए अपनी जिंदगी बसर करेंगे। और इसका दूसरा मतलब होता है वती। वती का मतलब होता है हम बिस्तरी करना, यानी कि इस्तिलाह शरीयत में निकाह का मानी ये है कि ऐसी औरत को निकाह में लाना मुआहिदे के जरिए से, यानी निकाह का जो अमल है ये एक मुआहिदा कहलाता है जिससे निकाह करने में कोई शरई ममानियत ना हो। यानी किसी ऐसी औरत के साथ निकाह करना जिसके निकाह करने में कोई शरई ममानियत ना हो, यानी जैसे जिन औरतों के साथ शरीयत ने निकाह को हराम किया है उनमें से किसी के साथ निकाह ना हो रहा हो ताकि उसके साथ हलाल तरीके से जिनसी तस्कीन हासिल की जा सके। जिनसी तस्कीन हासिल करना मर्द और औरत दोनों का फितरती हक है, लेकिन इस फितरती हक के लिए बेशरम और बेहया होना बहुत बड़ा गुनाह है। इसके लिए शरीयत ने एक जायज कायदा और कुलिया रखा है और वो निकाह है। निकाह एक ऐसी इबादत है जो कि अबूल बशर हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर आज तक तमाम मज़ाहिब में, तमाम गिरोहों में, तमाम ममालिक में किसी न किसी तरह जारी है और जन्नत तक ये सिलसिला जारी रहेगा। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि यह अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुस्तमिर्रा है। निकाह की जो अक़साम बयान की जाती हैं उनमें सबसे पहली किस्म निकाह का फ़र्ज होना है। फ़र्ज निकाह उस वक्त होता है जब किसी शख्स पर जवानी का, शहवत का इस कदर गलबा रहता हो कि अगर वो निकाह ना करेगा तो यकीन है कि वो ज़नाकारी में मुब्तला हो जाएगा, यानी उससे बेहयाई के काम हो जाएंगे। वो औरतों से या लड़कों से या किसी बच्चे से वो लवातत में गिरफ्तार होगा तो इसको बकदरे ज़रूरत अल्लाह ताला की तरफ से नुफ़का और महर पर हकीकतन या हुक्मन कुदरत भी हासिल है तो शरन इस पर फ़र्ज है कि वो शादी करके अपनी इफ़्फ़त और अपनी इज्जत की और अपनी असमत की हिफाजत करे। अब इसके अंदर लड़कियां और लड़के दोनों शामिल हैं। इसके अंदर एज की कोई कैद नहीं है। इसमें जो कैद है वो ये है कि उसके ऊपर शहवत का गलबा होता हो और इस कदर हो कि वो गुनाह में मुब्तला हो सकता है और उसके पास महर की कीमत अदा करना और नान नुफ़का की भी कुदरत हासिल है तो ऐसे शख्स पर निकाह करना फ़र्ज है। और दूसरे नंबर पर वाजिब है। अगर किसी पर शहवत का गलबा हो लेकिन उसे यह अंदेशा न हो कि अगर वो शादी ना करे तो जना में मुब्तला होगा, यानी उसको ये खतरा कम हो कि वो जना में गिरफ्तार या मुब्तला हो सकता है,
لیکن اس پر اس کو شک ہے کہ یقین بھی ہے اور شک بھی ہے، ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا، اور اس کے پاس بیوی کا نان نفقہ ادا کرنے کی قدرت بھی ہے، ایسے شخص پر شادی کر کے اپنی عصمت کی حفاظت کرنا واجب ہے۔ یعنی کسی شخص کے اوپر شہوت کا غلبہ تو ہے، لیکن ساتھ میں یہ شک پایا جاتا ہے کہ وہ زنا میں مبتلا ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی، اور اس کے پاس نان نفقہ ادا کرنے کی قدرت بھی ہے، تو ایسے شخص پر شادی کر کے اپنی عصمت کی حفاظت کرنا واجب ہے۔ تیسرا نمبر سنت ہے۔ اگر کوئی شخص نکاح کے قابل ہو گیا، اس کی ایج اتنی ہو گئی کہ وہ نکاح کر سکتا ہے، اس کے پاس نان نفقہ پر قدرت ہے کہ وہ اپنی بیوی کو کھلا پلا سکتا ہے، ہم بستری پر قدرت ہے کہ وہ اپنے حقوق زوجیت جو ہے وہ ادا کر سکتا ہے، یعنی عاقل اور بالغ ہے، اس کو جسمانی کوئی عارض نہیں ہے، یعنی اس کے اندر کوئی جسمانی طور پر میڈیکلی فزیکلی وہ انفٹ نہیں ہے، نکاح سے کوئی حسی یا شرعی عمل اس کو مانے نہیں ہے، تو ایسے شخص کے لیے نکاح کر کے باعزت زندگی گزارنا شرعن مسنون ہے، کیونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دائمی عمل ہے۔ دائمی عمل سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی 25 سالہ زندگی کے بعد جتنا عرصہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاحیات رہے، تب تک آپ باقاعدہ مستقل نکاح کے ساتھ رہے، بلکہ آپ نے کثرت ازدواج کو اپنایا اور آپ نے 11 شادیاں فرمائی، اور دائمی طور پر آپ نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ اپنی حیات مبارکہ کو گزارا، اور شادی سے اعراض کرنے والوں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رد فرمایا ہے۔ لہذا ایسا شخص اتباع سنت کی نیت سے اپنی عصمت کی حفاظت اور صالح اولاد کے حصول کی نیت سے شادی کرے تو اللہ تعالیٰ اسے اجر و ثواب عطا فرمائے گا، اور ایسا شخص جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ سب چیزیں دی ہیں، وہ جب شادی کرے تو اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنا نفل عبادات سے بہتر ہے۔ سب سے بہترین لقمہ جو وہ کماتا ہے وہ اپنی اولاد اور بیوی پر خرچ کرنا ہے، اور اس کی اس آمدن کے اوپر ایک روایت میں ہے کہ قیامت والے دن یہ سوال بھی نہیں ہوگا جو کچھ اس نے اپنے گھر والوں کو یعنی اپنے بیوی اور بچوں کو کھلایا ہے، اس پر یہ سوال بھی نہیں ہوگا کہ یہ کہاں سے کمایا تھا اور کہاں خرچ کیا۔ چوتھے نمبر پر نکاح حرام ہے۔ حرام اگر کسی شخص میں بیوی کے حقوق ادا کرنے کی طاقت نہ ہو، فار ایگزامپل وہ نامرد ہو جسے مخنث، ہیچڑا، خسرا یا کچھ بھی تھرڈ جنریشن یا اس طرح کے نام دیے جاتے ہیں، یا جیسے بعض شی میلز ہوتی ہیں، تو یا وہ شخص جس کے اندر حصی طور پر فزیکلی یا ٹیکنیکلی یا آپ جیسے بھی کہہ لیجئے کہ اس کے اندر کوئی ایسی کمی نہ ہو، یا وہ نان نفقہ پر حکمن یا حقیقتاً قادر نہ ہو، یعنی وہ کما نہ سکتا ہو، اس کے اعضاء ایسے ہوں کہ وہ روپیہ پیسہ کمانے پر قدرت نہ رکھتا ہو، یا وہ ذہنی طور پر عقلی طور پر مجنون نہ ہو کہ اس کو بالکل ہی اپنے پرائے کی حقیقت ہی معلوم نہ ہو، جوان تو ہو، اس کے اعضاء بھی پورے ہوں، لیکن عقلی طور پر اسے اپنے پرائے کی حیثیت معلوم نہیں، اس کو نکاح اور گناہ اور ثواب کا پتہ ہی نہیں، تو ایسے شخص پر بھی نکاح حرام ہے۔ نیز اس کی مزید فقہا نے ایک اور بھی وضاحت کی ہے کہ ایسا شخص جسے یقین ہے کہ وہ بیوی کے حقوق ادا نہ کر سکے گا، یعنی وہ عاقل بالغ بھی ہے لیکن اس کو ذہنی طور پر اور مزاج کی سختی کی وجہ سے یہ یقین ہے کہ وہ بیوی کے حقوق کو ادا نہ کر پائے گا، تو اس پر بھی شادی کرنا حرام ہے۔ اور پانچواں مکروہ تحریمی ہے۔
کہ جس شخص کو بیوی پر یہ یقین ہو کہ وہ ظلم یعنی اس کے ساتھ مار پیٹ، اس کے ساتھ زیادتی وغیرہ کرے گا، یا یہی ظلم وہ اس کے ساتھ کرے گا کہ وہ اس کے حقوق ادا نہ کر سکے گا زیادتی کی وجہ سے، اپنے غصے کی وجہ سے، اپنی طبیعت کی وجہ سے، تو اس پر نکاح کرنا بھی مکروہ تحریمی ہے۔ مباح، اگر کسی شخص کو حقوق زوجیت کی ادائیگی سے قاصر ہونے کا اندیشہ ہے کہ وہ بعد میں کوئی ایسی سچویشن یا کوئی پریشانی یا پرابلم کھڑی ہو سکتی ہے کہ وہ بعد میں اپنی بیوی کے حقوق ادا نہیں کر سکے گا، یا اس کا ظن غالب نہ ہو، تو اس کے لیے شادی کرنا مباح ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان باتوں کو ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر حاضر ہوں گے کسی نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔